बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूस इह्या उलूम बिहम्दिल्लाह ताला। आज हमारा दर्स नंबर 168 है। हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह खाना खाने के आदाब को ज़िक्र फरमा रहे थे और उसमें हम जो बातें अर्ज़ कर रहे थे वो है कम खाना, उसके अंदर हमारे लिए क्या हिकमत है, क्या आफ़ियत है और उसमें हमारे लिए क्या फ़वाइद हैं। बुजुर्गान दीन के अक़वाल को भी हम पेश कर रहे थे, वही सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। रावी हैं सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खातून जन्नत सैयदा कायनात सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रोटी का एक टुकड़ा लेकर बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये टुकड़ा कैसा है? तो अर्ज़ किया, मैंने रोटी पकाई थी और हुजूर अलैहिस्सलाम के बगैर खाना पसंद ना किया, इसलिए ये टुकड़ा मैंने आपकी बारगाह में हाजिर किया है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 3 दिन के बाद ये पहला खाना है जो तुम्हारे वालिद के मुबारक मुंह में दाखिल हुआ है। मतलब जो तुम्हारे वालिद के मुंह में दाखिल हो रहा है ये 3 दिनों के बाद पहला खाने का क्या है, लुक्मा है। यहाँ से भी अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम का ये फ़क्र इख्तियारी था, लेकिन एक तालीमी उम्मत के लिए था कि अगर कोई बेचारा गरीब या ऐसा शख्स जिस पर रिज़्क़ के हवाले से तंगी हो, कमाने के हवाले से तंगी हो और उसमें कुछ सातें, कुछ घड़ियाँ, कुछ लम्हात, कुछ ऐसी सातें भी गुजर जाएं जिसमें उसको खाना मुयस्सर ना आए, या एक दिन गुजर जाए, 2 दिन गुजर जाए तो वो बेसब्री का मुजाहरा ना करे। इतना सोचे, कायनात में सबसे बड़ी हस्ती अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम भी 3 दिन भूखे रहे। मैं भी हुजूर का उम्मती हूँ, तो कोई बात नहीं, वो राजी जिस बात पर रहे, जिस आलम में रखे, मैं उसकी रज़ा पर क्या हूँ जी, राजी हूँ। इसी तरह हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, अक्लमंद को चाहिए कि 7 बातों को 7 पर क्या दे, फोकियत दे। 7 बातों को 7 पर क्या दे, फोकियत दे। गुर्बत को मालदारी पर क्या देनी चाहिए, फोकियत। जिल्लत को इज़्ज़त पर और आजिज़ी को खुद पसंदी पर, भूख को पेट भर कर खाना खाने पर, गम को खुशी पर और खस्ता हाल नेकोकारों को बुलंद पाया दुनियादारों पर और मौत को जिंदगी पर। ये क्या देनी चाहिए, फोकियत। इसी के अंदर क्या है, हमारे लिए अक्लमंदी है। ये अक्लमंदी की क्या है जी, निशानी है। और हज़रत सैयदना अबू यहया मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि वनव्वरल्लाहु ताला मरकदहु फरमाते हैं, मैंने हज़रत सैयदना अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन वासे रहमतुल्लाहि ताला अलैह से कहा, ए अबू अब्दुल्ला, खुश नसीब है वो शख्स जिसके पास थोड़ा सा गल्ला हो और वो उसको किफ़ायत करे। वो थोड़ा सा गल्ला ही उसको क्या हो जाए जी, काफ़ी हो जाए, और यूं वो लोगों से बेनियाज रहे। ये सुनकर उन्होंने मुझसे फरमाया, ए अबू यहया, उस शख्स के लिए खुशखबरी है, उस शख्स के लिए खुशखबरी है, उस शख्स के लिए खुशखबरी है जो सुबह शाम भूखा हो और आलम भूख में भी वो रब्बे ज़ुल जलाल जल्ल जलालहू की रज़ा पर क्या हो जी, राज़ी हो, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू उससे क्या रहे, राज़ी रहे। कि मतलब वो आलम भूख में भूख की कैफियत के अंदर अपनी ज़ुबान से कलमाते शिकवा को अदा ना करने वाला हो, बेसब्री का मुजाहरा ना करने वाला हो, तो उस घड़ी में भी वो क्या रहे, उसकी रज़ा पर क्या रहने वाला हो, राज़ी रहने वाला हो। अल्लाह अकबर। और मनकूल है कि शक में सैर, मतलब पेट भर की नसीहत बेअसर होती है। जब वो वाज़ो नसीहत करता है तो उसका जो कलिमा उसकी ज़ुबान से निकलता है वो मुअस्सिर नहीं होता, और जब उसको नसीहत की जाती है तो उसका जहन जो होता है वो कबूल नहीं करता। ये है पेट भर कर खाने की नहुसत कि ना उसका कलिमा मुअस्सिर, ना उसको कोई कलमा मुअस्सिर उसके जहन को जो है ना, उसका जहन उसको कबूल नहीं करता। और अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अपने आप को पेट भर कर
کھانے سے بچاؤ کیونکہ یہ زندگی میں بوجھ ہے اور موت کے وقت کی یہ کیا ہے جی بدبو ہے۔ اللہ اکبر۔ اور منقول ہے بزرگان دین سے کہ اگر تو پیٹ بھر کر کھانا کھانے کا عادی ہے تو لذت عبادت کی امید پھر نہ رکھو، اور عبادت کے بغیر دل میں نور کیسے پیدا ہوگا، اور اگر عبادت ہی بے لذت ہو تو ایسی عبادت سے دل میں نور کس طرح آ سکتا ہے؟ چاہتے ہو عبادت میں لذت، عبادت میں چاشنی، عبادت میں روحانیت، قلبی سکون، قلبی نور اور قلب کی چاشنی نصیب ہو، کام کھاؤ، اسی میں عافیت ہے، اسی میں حکمت ہے، اسی میں دل کا سرور ہے، اور اسی کے اندر کیا ہے ہماری عبادت کے اندر روحانیت موجود ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ مشہور زمانہ صحابی رسول ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے بھوک کے سبب اپنی حالت بھی دیکھی کہ مدینے کے محبوب رب اکبر صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم اور ام المومنین سیدہ امی عائشہ الصدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا حجرہ مطہرہ کے درمیان میں بے ہوش ہو کر گر پڑتا، کوئی آدمی آتا میری گردن کے اوپر پاؤں رکھ دیتا، وہ یہ سمجھتا تھا کہ ابو ہریرہ جو ہے وہ جنون کی کیفیت کے اندر گر پڑے ہیں، حالانکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے جنون وغیرہ کچھ نہ ہوتا، یہ حالت بھوک کی وجہ سے میری کیفیت یہ بن جاتی کہ میں زمین پر چلتے چلتے بعض اوقات گر پڑتا تھا۔ اللہ اکبر۔ یہ تعلیم امت کے لیے، وگرنہ ایسے مقربین جو اللہ رب العزت جل جلالہ کے اتنے قریب ہیں، اللہ کے محبوب علیہ السلام کے اتنے قریب ہیں، ان لوگوں کو پھر یہ کیا تھا کہ کیا ان کو یہ دنیا کی چیزیں میسر نہ تھیں، دنیا کی نعمتیں میسر نہ تھیں، یہ ساری تعلیم امت کے لحاظ سے بھی تھیں کہ تاکہ امت رسول علیہ السلام میں کوئی بڑا عالم، متقی، پرہیزگار جس کو دنیا کا سب سے بڑا منصب مل جائے، اور پھر وہ چند ساتیں اگر اس پر کوئی امتحان بھوک کی وجہ سے آ بھی جائے تو وہ بے صبری نہ کرے، اس کو یہ سوچنا چاہیے ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بھی یہ کیفیت بنی تھی، تو لہٰذا جس گھڑی میں اللہ رب العزت رکھے میں اسی گھڑی کے اندر کیا ہوں، اس کی رضا پر راضی ہوں۔ سیدنا یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اگر بھوک بازار میں بکتی ہوتی تو آخرت کے طلبگار ضرور اس کو خریداری کیا کرتے۔ اللہ اکبر۔ یہ وہ لوگ خریدتے جو آخرت کے کیا ہیں طلبگار ہیں، اور رسالہ قشیریہ میں امام قشیری رحمۃ اللہ تعالی نے اس چیز کو لکھا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر حضرت مولانا مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ فرماتے ہیں قرآن مقدس، قرآن مجید، قرآن رشید میں کفار کی جو صفت بیان کی گئی کہ ان کے جو کھانے کا مقصد ہوتا تھا وہ ہوتا تھا صرف لطف کو اٹھانا، لذت کو کیا کرنا، حاصل کرنا، اور حدیث پاک میں کثرت خوری یعنی زیادہ کھانا یہ کفار کی صفت بنائی گئی ہے۔ پھر کھانے کا مقصد بھی یہ ہو دنیا کی جو ہے نا عیش و عشرت، لطف اور کھانے کی لذت کو حاصل کرنا، لیکن اہل ایمان جب لذت والی کوئی چیز کھاتے ہیں یا خشک تر جو بھی کھاتے ہیں، اہل ایمان کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس کھانے سے جسم میں طاقت اس واسطے حاصل کرنی ہے تاکہ ہم اپنے اس جسم سے اس کی بارگاہ میں قیام کر سکیں، اس کی بارگاہ میں جھک سکیں اور اس کی بارگاہ میں سجدہ کر سکیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا سہل بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حالت تھی کہ جب بھوکے ہوتے تو طاقتور ہوتے، مگر جب کچھ کھا لیتے تو وہ کمزور ہو جاتے۔ امام قشیری نے اس کو بھی ذکر کیا۔ وجہ یہ ہے جو انسان اس کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے نا، پھر جب وہ بھوکا رہتا ہے اللہ رب العزت روحانی طاقت اس کو عطا فرماتا ہے، اور روحانی طاقت جسمانی طاقت سے کروڑوں درجے زائد طاقتور ہوتی ہے۔ اسی طرح سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ہم نے تصوف کو کیلو کال یعنی بحث و مباحثہ سے نہیں بلکہ بھوک، دنیا سے دوری اور لذت نفسانی کو ترک کر کے ہم نے تصوف کی تعلیمات کو حاصل کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہمارے بزرگان دین کہ جنہوں نے تصوف کی تعلیمات کو ان چیزوں سے حاصل کیا ہے، یہ ہمارے بزرگان دین جو ہر گھڑی ہر کیفیت میں اللہ رب العزت جل وعلا کی رضا پر راضی رہنے والے تھے۔
آج بھی غربت کا چونکہ ایک دور ہے، اور بالخصوص پاکستان میں جو معاشی حالات میں اکثر لوگ جو ہیں وہ غربت کی جو ہے نا لکیر کے نیچے دبے ہوئے ہیں کہ غربت ان پر غالب ہے۔ ایسے حالات میں ان بزرگان دین کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمارے لیے انتہائی کامل نمونہ ہیں۔ ہم ایسے بزرگان دین کی جب تعلیمات کو پڑھیں گے، ہمارے اندر ایک صبر کا جذبہ جو ہے وہ پیدا ہوگا، اور اللہ رب العزت جل جلالہ ہمیں ایک توفیق دے گا کہ ہم صبر کر پائیں گے، بے صبری کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ اللہ رب العزت تمام اولیاء کاملین کی درجات کو بلند فرمائے، اور ان لوگوں کی تعلیمات اور نقش قدم پر چلنے کی اللہ ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو درجات ہیں اللہ رب العزت ان کو بلند فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔